এখন আমাদের আরেক অতিথি বিহার থেকে আসার যে কথা ছিল হজরত মাওলানা সালাউল হুদা সাহেব, উনি আসতে পারেননি, অডিও পাঠিয়েছেন, 2-4 মিনিটের মধ্যে তার অডিও আপনাদেরকে শোনাই দেওয়া হবে। افسوس ہے کہ اس تاریخی پروگرام میں نارتھ ایشیا میں رشیا کے میری حاضری بیماری کی وجہ سے نہیں ہو پا رہے۔ میں وقت بھی دیا تھا، وعدہ بھی کیا تھا، سفر کی تیاری بھی ہونا تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کو منظور نہیں تھا، اس لیے میں سخت بیمار ہوا۔ ابھی بخار کی کیفیت ہے، آپ دیکھ رہے ہیں بائیں آنکھ میں زخم نکل جانے کی وجہ سے کافی تکلیف میں ہوں اور انتہائی افسوس ہے۔ حالانکہ میرے لیے سعادت کی بات تھی کہ میں وہاں حاضر ہوتا ہوں اور نارتھ ایسٹ کے ایمان شریعہ کے اس تاریخی پروگرام میں شریک ہو کر اپنی باتیں اپنے آپ کے سامنے رکھتا، آپ کے خیالات سمجھ سکتے ہوتا۔ حضرت، ایمان شریعہ دراصل اسلام کے تصویر ہے اور مسلمان کے بعد ایک امت ایک جماعت بن کر کے رہے، لیکن با جماعت نماز پڑھنے کی جو اہمیت ہے اور جو ثواب ہے اس سے آپ خدا کو آتے ہیں۔ روزہ رمضان مبارک کے پورے مہینوں کا فرض کیا گیا تاکہ ایک ساتھ لوگ رکھیں، حج کی سعادت بھی ایک ساتھ ہی ادا کرائی جاتی ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ اسلام اجتماعیت کو پسند کرتا ہے اور ایمان شریعہ اجتماعی نظام کی عملی تصویر ہے۔ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لا اسلام الا بجماعة ولا جماعة الا بإمامة ولا إمامة الا بطاعة۔ اسلام کا کوئی قسم عمارت کے بغیر نہیں ہے، اسلام کا کوئی قسم جماعت کے بغیر نہیں، اور جماعت کا کوئی قسم عمارت کے بغیر نہیں، اور عمارت کا کوئی قسم سب مطاعت کے بغیر نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ پیغام ہے جس پیغام کو لوگوں تک عام ہونا چاہیے، سمجھدار کا لوگوں میں مزاج کرنا چاہیے۔ نارتھ ایسٹ کی عمارت بڑی زبردست خدمت انجام دے رہی ہے۔ حضرت مولانا طیب الرحمٰن صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی مقدرت فرمائے، کروڑ کروڑ جنت نصیب کرے، انہوں نے عمارت کے کام کو آگے بڑھایا، اور حضرت مولانا یوسف صاحب دعوت پر قائم، اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت کے ساتھ ذرا عمر عطا فرمائے، اس وقت جو ہے عمارت کے کام کو آگے بڑھانے میں لگے ہوئے ہیں۔ ایمان شریعہ بہار بھی سے جھارکھنڈ سے نارتھ ایسٹ ایمان شریعہ کا بڑا گہرا مضبوط کا مستحق رشتہ رہا ہے۔ حضرت امیر شریعت مولانا محنت اللہ رحمانی کے وقت سے لے کر کے آخری وقت تک آج تک جو ہے ایمان شریعہ نارتھ ایسٹ ایمان شریعہ دونوں ایک کاؤز کے لیے کام کر رہے ہیں، اور میری درخواست ہے اور میرا پیغام ہے کہ مسلمان جمع کیے ہیں، سب وقار کا مطالعہ کریں، امیر شریعت کی مانیں اور امیر شریعت کی مان کر کے زندگی گزاریں۔ اسی میں خیر ہے، اسی میں بھلائی ہے، یہی اللہ اور رسول کا مطلوب ہے۔ میں ایک بار پھر اپنی غیر حاضری کی معذرت چاہتا ہوں، معافی چاہتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں یہ تاریخی پروگرام اصل سال کامیاب ہو اور اس کے اثرات دور رس ملک و ملت پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ
सबको अपनी मर्जियात पर चलने की तौफीक अता फरमाया।